बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में अहम तरीन वीडियो के साथ हाजिर। जैसा कि हमने आपको पहले बताया है कि मरकरी जो है वो ट्रांजिट कर रहा है लिब्रा में, और जब मरकरी लिब्रा में ट्रांजिट करता है तो ये आपके अक्ल, शऊर, विजदान, कम्युनिकेशन को हिट करता है। और ये ट्रांजिट शुरू हो चुका है 26 अक्टूबर से, और ये अब चल रहा है और अगले लंबे अरसे तक होगा। और इसके असरात जो है वो कम से कम 45 दिन तक तो फौरी आपको महसूस होंगे। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये लंबे अरसे तक महसूस होते रहेंगे। जैसा हमने आपको पहले बताया है कि कुछ स्टार्स को जो है ये बूस्ट अप दे रहा है और कुछ स्टार्स को एवरेज जो है वो होगा। तो जिन स्टार्स को ये एवरेज चीज़ें दे रहा है उसकी तो हम बात नहीं कर रहे हैं, जिनको हम ये तरक्की दे रहा है उसका बात जिक्र कर रहे हैं। और आप जिक्र कर रहे हैं कि जिन दो स्टार्स को ये डाउनफॉल की तरफ लाएगा, उन दो स्टार्स को जो है वो अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है। सबसे बड़ी ताकत खुदाए ज़ुल जलाल की ताकत है, जिसके अमर से ये ज़मीन और आसमान का और ये निज़ाम फलक चल रहा है, जिसके कुन कहने से ये कायनात तख्लीक हुई। और जब से उसने कुन कहा है तब से ये निज़ाम एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है, और वो एनर्जी जो है वो मुख्तलिफ अजराम फल्की से मुनक्कस होके इंसान की ज़ात के ऊपर पड़ती है। चूँकि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है और अल्लाह ने ये पूरा निज़ाम इंसान के गिर्द बनाया है। इंसान के गिर्द मौजूद पौधे, इंसान के गिर्द मौजूद ज़मीन, इंसान के गिर्द मौजूद चरिंद परिंद उसको सपोर्ट करने के लिए बनाए गए हैं। जैसे मुख्तलिफ मौसमों में ज़रूरत के मुताबिक मुख्तलिफ फल अल्लाह ने दिए हैं, इसी तरह मुख्तलिफ हालात में ये सितारों के असरात आपको एनर्जी देते हैं। बाज़ औक़ात कच्चे बर्तनों को आग में पका के पुख्ता किया जाता है, इसी तरह बाज़ औक़ात मुश्किल हालात आपको कामयाबी की तरफ ले जाने के जो है वो उसमें मददगार होते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया कि दो स्टार्स का जिक्र करने जा रहे हैं जिनमें थोड़ा सा दबाव आ सकता है। तो पहला स्टार है स्कॉर्पियो। वैसे तो स्कॉर्पियो के ऊपर बड़ा अच्छा टाइम आ गया है, इनकी चीज़ें बेहतर हैं, इनका हमने जिक्र किया है कि इनके लिए अब जो है वो दरवाजे खुलते चले जाएंगे, हालात बेहतर होते जाएंगे। लेकिन इस वक्त ये कम से कम 45 दिन तक और कुछ दरमियान में इनके ऊपर थोड़ा सा दबाव आएगा, क्योंकि ये इनके 12वें घर के ऊपर असरअंदाज हो रहा है। तो 12वें घर में इनकी जो है वो ख़ास तौर के ऊपर फाइनेंसेस को और कुछ इनकी ज़िंदगी के जो है वो नेगेटिव चैप्टर्स को हिट करेगा। यानी वो लोग जिनकी ज़िंदगी में कोई नेगेटिविटी है या कोई ऐसे चैप्टर्स हैं जहाँ पे इनकी ज़िंदगी में कोई ब्लैक मनी इन्वॉल्व है, या ऐसे चैप्टर्स हैं जिसमें इनकी ज़िंदगी की कोई मनफी कोई जो है वो कोई ताल्लुकात हैं या कोई ऐसी चीज़ें हैं, तो वो उनकी वजह से इनको थोड़ा सा बदनामी का सामना करना पड़ सकता है। जल्दबाजी में किए गए फैसले ख़ास तौर पे ताजिर हजरात को एहतियात की तरफ लेके आने पड़ेंगे, उसकी वजह से इनको जो है वो थोड़ा दबाव आ सकता है। इसके अलावा जो आप समझ लें कि लिक्विड इन्वेस्टमेंट है, यानी फौरी तौर पे पैसे की इन्वेस्टमेंट है, वो ज़रा करने में एहतियात कर लीजिएगा। पेपर कोई पढ़े बगैर साइन न कीजिएगा, तो आपकी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। इस वक्त जो आपके सफ़र हैं वो आपको कामयाबी तो दे रहे हैं, लेकिन उन सफ़रों में आपको थकावट का एहसास बहुत ज़्यादा होगा। ज़हनी तनाव थोड़ा सा बढ़ सकता है, चीज़ें थोड़ी उलझ सकती हैं, और ऐसी सूरत में लड़ाई झगड़ा, शक शुबा या कोई खिंचाव तनाव आ सकता है। सियासी लोगों को थोड़ी सी एहतियात ज़्यादा करनी पड़ेगी और उनको अपना सोशल सर्कल संभाल के रखना पड़ेगा। इसके अलावा वो लोग जिनका ताल्लुक मजहबी हलकों से है, यानी वो दीनी मदारस के लोग हैं जो लोगों को तबलीग दीन करते हैं, उनको अपने अल्फाज में जो है वो चुनाव बहुत सोच समझ के करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसी सूरत में आपका किया हुआ या आपका बोला हुआ कोई
لفظوں کا چناؤ یا آپ کے لفظ جو ہیں وہ آپ کو دباؤ میں لا سکتے ہیں. اپنے آپ کو مضبوط کر کے آگے بڑھیں، اور ایسی صورت میں صدقہ دینا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اور اس وقت جو صدقہ بنے گا وہ بنے گا آپ کا سبز رنگ کے کپڑے کا، وہ ضرور دے دیں. یا پھر آپ کا جو صدقہ بنے گا وہ ایک سے زیادہ انڈوں کا صدقہ ہے، وہ ضرور دے دیں. انشاءاللہ اللہ آپ کے اوپر کرم نوازی فرمائے گا اور آپ کے معاملات بہت بہتر ہو جائیں گے. اس کے علاوہ جو سورت قرآن پاک کی ان کو سب سے زیادہ سپورٹ کر رہی ہے وہ سورہ مزمل ہے. سورہ مزمل ڈیلی ایک مرتبہ ضرور تلاوت کر لیجئے گا. اور سب سے زیادہ ضروری ہے سرکار ختمیہ مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا. جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ سرکار ختمیہ مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں گے، اتنے ہی آپ محفوظ رہیں گے، اتنے ہی آپ کے اوپر اللہ کی کرم نوازی بڑھتی چلی جائے گی. دوسرا سٹار جس کے اوپر یہ جو ہے وہ جس کے نیگیٹو اثرات ہو رہے ہیں، جو دباؤ آ رہا ہے، وہ ہے ایکویریس. ایکویریس جو ہے وہ 9ویں گھر کے اوپر اثر انداز ہو رہا ہے. تو 9ویں گھر کے اوپر اثر انداز ہونے کا مطلب ہے کہ کوئی شادی شدہ زندگی، فیملی، لیئر لائف، محبت، ریلیشن شپ خاص طور پہ ہٹ ہونے جا رہے ہیں. ایسی صورت میں آپ جو ہے نا خاص طور پہ بچوں کی طرف سے دباؤ آنے کے چانسز ہیں. بچوں کی کچھ شادیوں میں تناؤ آ سکتا ہے. اگر آپ کے بچے شادی شدہ ہیں تو ان کی طرف سے آپ کو کوئی دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. بچوں کی شادی شدہ زندگی متاثر ہونے کے چانسز ہیں. اس کے علاوہ جو لوگ اولاد کے لیے کوشش کر رہے ہیں، یا لوگ جو مطلب کوئی ایسی کوشش کر رہے ہیں جو اولاد کے مسائل کو حل کر سکے، اس میں ان کی ریپروڈکٹری ہیلتھ بھی ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ آرٹیفیشل کنسیو کرنے کے جو طریقے ہیں وہ بھی ان کو ہٹ کر سکتے ہیں. یعنی وہ لوگ جو اولاد کے لیے کوشش کر سکتے ہیں، وہ کر رہے ہیں، ان کو تھوڑا سا دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. ان کے نتائج ان کی مرضی کے نہ نکلیں. اس کے علاوہ محنت جو ہے وہ زیادہ کرنی پڑ سکتی ہے. اخراجات آمدنی سے زیادہ ہو سکتے ہیں. اپنے آپ کو بیلنس کر کے چلیے گا. لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ ان کو کوئی اتنا بڑا دباؤ نہیں آئے گا اگر یہ پازیٹیو رہیں، اپنے آپ کو روحانیت کی طرف رکھیں، اللہ پہ بھروسہ کر کے چلیں، تو ان کے معاملات جو ہیں وہ آنے والے وقت میں بہتر ہوتے چلے جائیں گے. اس کے علاوہ سبلنگز میں چھوٹے موٹے جو ہے وہ کچھ اثرات ہو سکتے ہیں. شراکت داری کے معاملات میں تھوڑے سے اثرات ہو سکتے ہیں. وراثت کے معاملات میں، وراثت کی تقسیم کے معاملات میں تو تھوڑے بہت اثرات ہو سکتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ کوئی بڑا معاملہ انشاءاللہ تعالی نہیں ہوگا جو ان کو ہٹ کرے. لیکن ضروری یہ ہے کہ صدقہ دیتے رہیں. اگلے 45 دن میں کسی بھی وقت جو ہے یہ صدقہ دے دیں. خاص طور کے اوپر ان کا جو صدقہ بنے گا وہ براؤن یا گولڈن رنگ کے کپڑے کا صدقہ ہے. اور اس کے علاوہ یا گندم، آٹا یا روٹی کا صدقہ دے دیں تو بھی ان کے لیے بہت زیادہ بہتری کی طرف ان کی چیزیں آ جائیں گی. اور جو سورت ان کے لیے سب سے زیادہ سپورٹیو ہے وہ سورہ البروج ہے. سورہ البروج کی تلاوت روزانہ 1 مرتبہ کم از کم کرتے رہیں، اور سرکار ختمیہ مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ جتنی محبت، عقیدت، پیار، خلوص اور والہانہ پن کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں اتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ پیش کریں تو انشاءاللہ تعالی ان کے معاملات بہت بہتر ہو جائیں گے. ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں ہمارے علم کے مطابق یہ بہترین ہے اور موسٹ آف کی بنیاد پہ بنائی گئی. موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے اوپر یہ ایز اٹ از اثر انداز ہوں گے. ہاں، پرسنل لیول کے اوپر کچھ چیزیں بدل جاتی ہیں. جب آپ کا پرسنل ذائچہ دیکھا جاتا ہے تو پھر اس میں کچھ چیزیں جو ہیں وہ آپ کے اوپر اس طرح اثر انداز نہیں ہوتی جیسے ان کو ہونا چاہیے. تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو جو ہے وہ انکریج کرتے ہیں کہ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں یہ نمبر اسکرین پہ جو دیکھ رہے ہیں اس پہ کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو آگاہی دیں گے. اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پش کر دیں. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں. اللہ حافظ.